الرحمن الرحيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما من المؤمنين رجال صدقوا ما عهد الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين ان شاء او يتوب عليهم ان الله كان غفورا رحيما ورد الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا وانزل الذين ظاهروهم من اهل الكتاب من صياصيهم وقذف في قلوبهم الرعب فريقا تقتلون وتاسرون فريقا وأورثكم أرضهم وديارهم وأموالهم وأرضا لم تطئوها وكان الله على كل شيء قديرا صدق الله العظيم. میں نے عرض کیا تھا کہ سورہ احزاب میں دو رکوع ہیں کہ جن میں غزوہ احزاب کے حالات کا ذکر بھی ہے تبصرہ بھی ہے. اب ایک رد عمل تو منافقین کا تھا، ما وعد اللہ ورسوله الا غرورا، ہم سے اللہ اور اس کے رسول نے جو وعدے کیے تھے وہ جھوٹے نکلے، جھوٹے وعدے کیے، ہمیں دھوکے دیے، ہمیں سب باغ دکھا کے مروا دیا گیا. ان کا نفاق ان کے دلوں سے ابھر کر ان کی زبانوں پر آ گیا. ایک رد عمل اہل ایمان کا ہے، اس رد عمل میں سب سے پہلے ذکر مومنین کے سردار کہہ لیجئے اور اللہ کے رسول ان کا ہے. لقد كان لكم في رسول الله اسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. یقیناً اے مسلمانوں، تمہارے لیے اللہ کے رسول کی ذات اور شخصیت میں ایک نہایت عمدہ مثال ہے، نمونہ ہے. لیکن کس کے لیے؟ لمن كان يرجو الله واليوم الآخر، جو اللہ سے ملاقات کا امیدوار ہے اور یوم آخر حساب کے دن کا جو امیدوار ہے. وذکر اللہ کثیرا، اور ذکر کرتا ہے اللہ کا کثرت کے ساتھ. جیسے قرآن مجید کے بارے میں دو آیتیں ہمیں ملتی ہیں، سورہ بقرہ ہی کے وسط میں فرمایا گیا ھدل للناس، یہ تمام انسانوں کے لیے ہدایت ہے، لیکن شروع میں فرمایا ھدل للمتقین، یہ متقیوں کے لیے ہدایت ہے. اب دیانند سرسوتی نے تو اس پر اعتراض بھی کیا، یہ تو تضاد ہے، تضاد نہیں ہے، حقیقت کیا ہے؟ اپنی جگہ قرآن میں ہدایت ہر انسان کے لیے، ہر دور کے انسان کے لیے تا قیام قیامت موجود ہے، لیکن اس ہدایت سے استفادے کی شرط تقویٰ ہے. آدمی کے اندر مورل سینس باقی ہو، خیر اور شر کے درمیان تمیز کرتا ہو، بلے بھرے کا اسے احساس ہو، وہ شخص ہے کہ جو قرآن سے استفادہ کر سکتا ہے، باقی آدمی نہیں کر سکتے. بھینس کے آگے بین بجاؤ، اسے کیا حاصل ہے؟ اسی طرح رسول کی زندگی صلی اللہ علیہ وسلم ہر انسان کے لیے اسوہ ہے. یہ اپنی جگہ وقت نہیں ہے، ورنہ سیرت کی تقریروں میں واضح کیا کرتا ہوں. کسی پہ سالار کے لیے، صدر ریاست کے لیے اور چیف جسٹس کے لیے، ایک داعی کے لیے، مبلغ کے لیے، مربی کے لیے، مزکی کے لیے، امام کے لیے، خطیب، ہر حیثیت میں، باپ کے پہلو سے، شوہر کے پہلو سے اسوہ ہے، کامل اسوہ ہر انسان کے لیے اسوہ حسنہ. لیکن اس آیت کو جس طریقے سے ہمارے ہاں سیرت کی تقریروں میں مس یوز کیا جاتا ہے، اسوہ سے مراد کیا ہے؟ شاید صرف مسواک کر لینا، شاید کچھ اور، صرف یہ کہ پائچے آپ نے جو ہے وہ ٹخنوں سے اوپر کر لیے، یہ بھی ہے، حضور کا حکم ہے، اتباع ہے، نیکی کے کام. اصل اسوہ کیا ہے؟ یہ عین غزوہ احزاب کے بیچ میں آیت آ رہی ہے. اصل اسوہ تو یہ ہے، باطل کے ساتھ پنجہ آزمائی، باطل کے ساتھ ٹکر لینا. جو پختہ شبی خدرا بر سلطنت جم سن، جان مال ہر چیز کو قربان کرنے کے لیے تیار. اصل اسوہ تو یہ ہے، ٹھنڈے ٹھنڈے آرام سے باطل کا، باطل غالب ہے اور آپ رہ رہے ہیں آرام سے، مکان بنا رہے ہیں، عالی شان محل بنا رہے ہیں، ہاں نماز پڑھ رہے ہیں، روزہ رکھ رہے ہیں، تہجد بھی پڑھ رہے ہیں. یہ تو اسوہ نہیں ہے محمد کا صلی اللہ علیہ وسلم، اسوہ رسول تو کچھ اور ہے. آپ نے تو قوت جمع کی ہے، پہلے 12 برس مکے کے اندر جو ہے آپ نے دعوت، تبلیغ، تربیت، تزکیہ، یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ
انہیں منظم کیا، سم و تعاد کا خوگر بنایا، جو پختہ شوی خدرا بر سلطنت جم زن، اور جب پختہ ہو گئے، تیار ہو گئے، معتدب تعداد میں لوگ آ گئے، ان کی تربیت ہو چکی ہے، ان کا تزکیہ ہو چکا ہے، صرف اللہ کی رضا کے سوا انہیں کچھ مطلوب نہیں ہے، نہ دنیا نہ فتح نہ کچھ، کچھ مطلوب نہیں، اللہ راضی ہو جائے، پھر اس جماعت کو ٹکرایا باطل کے ساتھ اور سخت ترین مراحل میں سے گزرے، تو یہ ہے اسوہ اصل میں محمد رسول اللہ کا. ہم نے کن چیزوں کو اسوہ سمجھ لیا ہے اور بڑے خوش جاتے ہیں کہ ہم اسوہ رسول پر عمل پیرا ہیں. اسوہ رسول کے موضوع پر ایک بڑی ضخیم کتاب ہے، ایک صوفی بزرگ ہمارے گزرے، میں نام نہیں لینا چاہتا، انہوں نے لکھی ہے کتاب اسوہ رسول. اس میں صرف یہی ہے کہ آپ سرما کیسے ڈالتے تھے، آپ کلی کیسے کرتے تھے، یہ چیزیں جو ہیں یہ اسوہ رسول ہیں. میں ان چیزوں کی نفی نہیں کرتا، یہ بھی ٹھیک ہے، انسان جتنا بھی حضور کے نقش قدم کی پیروی کرے وہ بہتر ہے، اچھا ہے، اعلیٰ ہے، لیکن اصل چیز جو ہے اس کو تو نظر انداز نہ کریں. با نش درویشی درساز و دماد الدن، 12 برس تک درویشی تھی، دعوت ہے، تبلیغ ہے، اور کوئی کہہ رہا پاگل ہے، کوئی کہہ رہا ہے ساحر ہے، کوئی کہتا ہے شاعر ہے، برداشت کر رہے ہیں. پھر جو ایمان لائے ہیں ان کے اوپر ان کو مارا جا رہا ہے، پیٹا جا رہا ہے، وہ سب جو ہے مکی دور کا، اس کو یاد کیجئے، ان کو تربیت دی گئی ہے حکم ماننے کی اور سم و تعاد کی. پھر جب تیار ہو گئے تو پھر باقی کے خلاف آئے میدان میں، باقی کو للکارا. یہ ہے اسوہ. لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، اے لوگو تمہارے لیے، اے مسلمان، اے اہل ایمان، یقیناً تمہارے لیے اللہ رسول کی شخصیت میں ایک بہت عمدہ نمونہ ہے. لیکن 3 شرطیں اس کے لیے تمہیں پوری کرنی ہوں. لمن کانا یرجو اللہ، جو اللہ کا امیدوار ہے، ملاقات کا، یہ سب سے اونچی بات ہے. اگر اللہ سے آپ کو محبت ہے تو محبوب سے ملاقات کی تمنا ہوتی ہے. اور نمبر 2 والیوم الآخرہ، یہ اس سے کم تر درجے کی چیز ہے، یوم آخرت کا خوف ہو کہ اس کے اندر سزا بھی مل سکتی ہے. ہمارے اعمال اگر غلط قسم کے ہوئے تو الٹی بات بھی ہو سکتی ہے. وذکر اللہ کثیرا، اور وہ ذکر کرتا ہو اللہ کا کثرت کے ساتھ، ان کے لیے نمونہ ہے. اب وہ نمونے کا جو واضح شکل صحابہ میں نظر آئی وہ کیا تھی؟ ولما راى المؤمنون الاحزاب، جب ان لشکروں کو اہل ایمان نے دیکھا. اب دیکھیے ایک ہی سچویشن ہے، اس میں ایک ریئیکشن ہے منافقین کا، ما وعد اللہ ورسوله الا غرورا، اور ایک ریئیکشن اہل ایمان کا ہے، ولما راى المؤمنون الاحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله. ان کا رد عمل کیا تھا؟ یہی تو ہے جس کا وعدہ کیا تھا اللہ نے اور اس کے رسول نے، اور سچ کہا تھا اللہ نے اور اس کے رسول نے. ان کے سامنے وہ آیات تھیں جو مدینہ منورہ میں آنے کے تقریباً فوراً بعد نازل ہو گئی تھی، وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ، ہم لازمت تمہیں آزمائیں گے فقر و فاقہ سے، بھوک سے، جان و مال کے نقصان سے، محنتوں کی کمائیوں کے ضائع ہونے سے، یہ سارے امتحانات آئیں گے. جان لو یہ کانٹوں بھری سیج ہے، یہ پھولوں کا بستر نہیں ہے، کانٹوں بھرا بستر ہے. لہذا دیکھ کر آؤ، اس وادی میں قدم رکھنا ہے تو سوچ سمجھ لو پہلے سے. جمی گویم مسلمانم بلرزم کہ دانا مشکلات لا الہ رہا، میں جب کہتا ہوں کہ میں مسلمان ہوں تو مجھ پر لرزہ تاری ہوتا ہے، اس لیے کہ مجھے معلوم ہے لا الہ الا اللہ کہہ دینا آسان ہے، اس پر پورا اترنا بہت مشکل ہے. لہذا ان کی نگاہ میں وہ تھا، ان کی نگاہ میں یہ تھا کہ قیصر و کسریٰ کے خزانے وہ آئے، بعد میں آئے، لیکن یہ ہے کہ ابھی نہیں آئے تھے. سراقہ سے کہہ دیا تھا حضور نے، جب وہ آیا تھا گرفتار کرنے کے لیے اور 2 مرتبہ اس کے گھوڑے کے پاؤں جو ہے وہ ریت میں دھس گئے، اور اس نے نشانی دیکھ کر پھر آ کر معافی مانگی اور اسلام لے آیا، تو حضور نے فرمایا سراقہ میں تیرے ہاتھوں میں کسریٰ کے کنگن دیکھ رہا ہوں. ایک وقت آئے گا کہ کسریٰ جو کنگن پہنتا تھا، جو بہت قیمتی ہوگا، کیسا ہوگا، اس میں سونے میں کیا ہیرے جڑے ہوئے ہوں گے، اے سراقہ میں دیکھ رہا ہوں کہ تمہارے ہاتھوں میں وہ کنگن ہے. اور یہ ہوا جب مدائن فتح ہوا، اور وہ قلعہ جو تھا اس کا اور محل وہ فتح ہوا، اور تمام مال غنیمت جمع ہوا، تو حضرت عمر نے کسریٰ کے کنگن نکال کر کہا سراقہ کہاں ہے بلاؤ، اور انہیں پہنا دیے کہ یہ حضور نے فرمایا تھا، یہ بات آج پوری ہو گئی، یہ کسریٰ کے کنگن سراقہ کے ہاتھ کے اندر ڈال دیے گئے. لیکن یہ وعدہ پورا ہونے میں ابھی وقت ہے،